that's from us. You see it again like this. شکر دعا اور خیر محمد آباد بھیا نا میں ادھر گھر پہ ہوں ایک دے وہ پکا کے بس کلو کا جی جی دے دے ہاں پر کھانا ہلو آپ کال آیا تو ختم کرو کال آیا تو آلہ بار کے آپ آلہ وال کیا تو تجھے نمبر آلہ وال کیا تو تھوڑا مصروف آیا گرم رہے گا